صلى الله تعالى عليه وسلم أفضل ما خلق الله نوري صالح نور نور ہے وہ سرکار عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ہے اور اس نور سے پوری کائنات بنی پوری طرح بنی آج اولیاء کرام صوفیاء کرام کا ہم ذکر کرتے ہیں میرے ساتھیوں میرے بزرگوں آپ بڑے خوش نصیب ہیں کہ آپ کو موقع عطا مل رہا ہے کہ ہر وقت ہر موقع پہ کسی نہ کسی بزرگ کا عرض مبارک ہے سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ یہ آپ کے خوش نصیبی ہے کہ دربار اعلی حضرت عظیم البکر امام اہل سنت امام احمد رضا خان جو میرے امام ہیں اور آپ کے امام جو میرے محبوب ہیں اور آپ کے محبوب ہیں سیدی سرکار اعلی حضرت کا آج عرس منایا جا رہا ہے یہ 100 سالہ عرس ہے لوگ کہتے ہیں پیپل ٹیلز می کہ آپ کو 100 سال ہو گئے انتقال ہوئے بھی میں کہتا ہوں 100 سال ہوئے لوگ کو زندہ ہوئے سبحان اللہ بے شک سبحان اللہ پردہ ضرور ہوتا ہے آج پوری دنیا میں جا کے دیکھیں مسئلہ کے اعلیٰ حضرت کے ڈر کے بج رہے ہیں all over the world wherever I go today people are talking about مسئلہ کے اعلیٰ حضرت what is so good about مسئلہ کے اعلیٰ حضرت you should understand that آپ کو سمجھ نہیں چاہیے مسئلہ کے اعلیٰ حضرت کو ہٹ کے کوئی چیز نہیں ہے یہ وہی مسئلہ ہے یہ وہی مسئلہ ہے جو سلطان اولیاء خواجہ غریب نواز کا یہ وہی مسئلہ ہے یہ وہی دین ہے یہ سب کچھ وہی ہے تو سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ نے دیا تھا وہی لفظ ہے وہی الفاظ ہیں وہی معاملات ہیں شکلیں بدلتی ہیں فیضان فیضان کبھی نہیں بدلتا اسی کڑی علامہ خسرو دائی رحمہ آپ کے اس موریشس جزیرے میں آ کے الحمدللہ 1965 سے لے کے جامع مسجدوں کی خدمات رہی پھر اس کے پاس موریشس میں الحمدللہ یہ مسلک کا یہ دین کا کام بڑھ چڑھ کے کام کرتے ہیں آپ سے پہلے بھی یہاں الحمدللہ ایک آیا تھا دیوانہ ایک آپ سے پہلے ایک دیوانہ آیا تھا اپنے وقت کا ولی تھا ولی ہے اور ولی رہے گا بے شک مولانا عبدالعلیم صدیقی میں سبحان اللہ سبحان اللہ کون تھے وہ کیا فیضان لے کے آئے تھے مسئلہ کے اعلیٰ حضرت پرچم کو بلند کرتے ہوئے علامہ خسرو دائی رحمہ نے یہ خدمت کی اور پورے ساؤدرن افریقہ میں کی پوری دنیا میں کی آج پوری دنیا علامہ خسرو کو جو یاد کر رہی ہے وہ اس لیے یاد کر رہی ہے وہ انٹرنیشنل امبیسڈر والا حضرت سبحان اللہ امام علیہ السنت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اعلی حضرت کی ذات ایک لفظ میں کہا تو اس بات کو ذکر کرانا ہے جی تو چاہتا ہے کہ آپ کی پوری زندگی بیان کر دوں علامہ خسرو دائی رحمہ سے جو ہم نے سیکھا ہے اپنے بزرگوں سے ہم نے سیکھا ہے what I have learned I could speak on him wallahi for hours لیکن الحمدللہ that is not the point is جو کچھ اعلیٰ حضرت نے کر کے دکھا دیا محبت کا گلدستہ گلدستہ سمجھتے ہیں ایک بوکے کا فلاور ہے وہ تو بوکے کا فلاور جو آپ کو دے دیا ہے الحمدللہ اس کو آپ سنبھال کے رکھیں آپ اس میں محبت پیدا کیجیے عشق و وفا کیجیے اور سنیوں میں خاص کر کے سب سنیوں میں یہاں اب ضرورت آ گئی ہے کہ پیار محبت سے مل جل کے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے یہی مقصد تھا اعلیٰ حضرت نے ہم سے یہ کہتے ہیں دار دی قلب نے عظمت مصطفیٰ سید اعلیٰ حضرت پہ لاکھو سلام اور آپ کا ارشاد ہے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکانے چمکانے والے آپ سمجھتے ہیں یہ شعر ہے یہ شیر نہیں ہے یہ کل نچوڑ ہے ایمان the entire نچوڑ the essence of the ایمان اس چمک تجھ سے پاتے ہیں سب آنے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے میرے ساتھی میرے بہت بہت ٹائم بہت مختصر سا ہے ابھی انشاءاللہ لندن بھی ہے ذکر بھی کرانا ہے مجھے اور ماشاءاللہ آج میرے جی چاہ رہا ہے کہ چکے 100 سال میں اعلیٰ حضرت وہ زندہ ہوئے ہوئے سبحان اللہ سبحان اللہ ان کی خوشبو پوری دنیا میں محلتی جا رہی ہے جہاں جاتا ہوں ایک چیز آپ اپنا لیں ہے سنسیاریٹی He was the most sincere to the cause آج اسی وجہ سے دنیا میں ان کو یاد کیا جا رہا ہے میرے ساتھیوں آج سنسیاریٹی کی ضرورت ہے ٹوٹو مت جڑو خام کہوں میں یہی آپ کو سبق ملے
اس خانقاہ میں خانقاہ قادریہ رضویہ والے کی عید گاہ شریف میں آپ کو یہی پیغام مل رہا ہے. کیا پیغام مل رہا ہے؟ سب ایک مل جاؤ، جڑ جاؤ، بزرگان دین کی بارگاہ میں با ادب رہو، سارے سلاسل کو اپنا مانو، اپنا جانو، اور الحمدللہ مسئلہ کے حق اہل سنت پر قائم ہو جائیں. یہی تو پیغام ہے. سلاسل توڑنے نہیں، جوڑنے آئے. ہم جوڑنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ہم کو علامہ حسین کی بارگاہ میں یہاں بیٹھے دعا کرتے ہیں کہ ذکر منزل میں آپ لوگ جو یہاں موجود ہیں یہ قیامت کے دن کی ذکر منزل میں آمین یہ گواہی دیں گی کہ الحمدللہ اللہ کی چاہت ہے مندر یہاں بیٹھے بیٹھے اور ذکر اللہ کر رہے تھے. میری دعا سے آپ لوگ کھڑے ہوئیے اور کھڑے ہو کے ذکر کے جس طرح میں کرتا ہوں بسم اللہ کے لیے آپ اسے کریے. Écoutez, je tourne de la même façon que chacun peut avec chacun, mais seulement avec son enfant oublié. Faites-tu son enfant à l'heure de lire. Qui peut lire? Il vous a fait un euro. De la même façon qu'il nous fait un euro. Il n'y a pas de mal ici, mais il y a 30 ans c'est lié. 30 ans c'est lié. Wallahi, apne qalb, qalb ki taraf ishara karo. Aur padho mere saath padke. پڑھیے بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحمن الرحیم الرحیم استغفر الله استغفر الله ربي ربي من كل من كل ذنب ذنب واتوب واتوب اليه اليه ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة الا بالله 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 قلب کو صاف کرنے کی اور قلب کو صاف کیجیے. ادھر ادھر مت دیکھیے، ادھر ادھر دیکھنے کا وقت نہیں ہے. یہ ذکر بروز قیامت آپ کو سرخرو کرا دے گا، سرخرو کرا دے گا. بزرگان دین کے سائے میں رہیے، ادب والی زندگی گزاریے، اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرمائے گا. پڑھیے اللہ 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 اللہ
I love her.